स्टार्ट करते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। चले भाई हम स्टार्ट करते हैं। इंडेक्स आ गया है, पेश लफ्ज हमने कल पढ़ लिया था। चले अच्छा मैं रीडिंग करती हूँ, ठीक है। और उसमें फिर जहाँ पे भी आप लोग को उससे रिलेटेड कोई बात याद आ जाए या कोई भी बेहतर तरीके से एक्सप्लेन कर सकता हो, ठीक है ना, तो कंबाइंड स्टडी है ये, तो मिल के करेंगे, सही है। कोई उससे रिलेटेड आयत याद आ जाए, कोई वाकया याद आ जाए, कोई भी बात याद आ जाए, कोई हदीस याद आ जाए, कुछ भी, तो आप लोग प्लीज जो है पार्ट लीजिएगा, ठीक है। या कोई वर्ड का मीनिंग वगैरह कोई समझा सके। चलिए स्टार्ट लेते हैं। नबूवत और रिसालत और उसका मकसद। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रुसुलम मुबश्शिरीना व मुनज़िरीना लिअल्ला यकूना लिन्नासि अलल्लाहि हुज्जतुम बअदर रुसुल व काना अल्लाहु अज़ीज़न हकीमा। नाज़रीन कराम, आपको मालूम है कि 15वीं सदी हिजरी का पहला रबीउल अव्वल शुरू हो चुका है, ठीक है। ये तकरीबन 44 इयर्स पहले की बात है ना, जब ये वीडियो लेक्चर रिकॉर्ड करवाए थे, यानी कि डॉक्टर सार ने, ठीक है। तो ये तब की बात है ना, 15वीं सदी हिजरी का पहला रबीउल अव्वल, यानी 1401 हिजरी चल रही होगी ना, ठीक है, उस वक्त। तो उसका पहला रबीउल अव्वल की भी बात है। ये नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत का महीना है, यानी रबीउल अव्वल। इसी मुनासबत से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र जमील पर मुश्तमिल गुफ्तगुओं का ये सिलसिला शुरू किया जा रहा है। इस ज़िमन में इससे पहले कि हम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तैयबा और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुतहरा के मुख्तलिफ गोशों के बारे में किसी कदर तफसील से गुफ्तगू करें, मुनासिब मालूम होता है कि कुरान हकीम की रोशनी में ये समझें कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकसद बोसत, बोसत जिसको पेश के साथ पढ़ते हैं ना, कोई बता सकता है, या बेखसत होता है, मकसद क्या होता है? बईसत बईसत बईसत। श्योर है? बाईसत? बाकी जी लोग बिल्कुल। भी कोई बताना? अच्छा ठीक है, ओके। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकसद बाईसत क्या था, ठीक है, कुरान हकीम की रोशनी में जो है पहले डॉक्टर साहब बताएंगे, सही है। हमारा ईमान है कि सैयद वलद आदम, ऐसे पढ़ना, सैयद वलद आदम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ एक नबी ही नहीं बल्कि खातमुन नबीयीन है, और सिर्फ एक रसूल ही नहीं बल्कि आखिरुल मुरसलीन है। लिहाजा आपका मकसद बाइसत यकीनन वो भी है जो तमाम अंबिया और रसूल का बुनियादी और असासी मकसद बाइसत है। लेकिन चूंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नबूवत और रिसालत का सिलसिला सिर्फ खत्म ही नहीं हुआ बल्कि मुकम्मल हुआ है, लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकसद बाइसत में एक तकमीली और इत्मामी रंग भी होना जरूरी है, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए माबिल इम्तियाज और तमाम अंबिया और रसूलों की मुकद्दस जमात में आपका मुनफरिद मुकाम और इम्तियाजी मर्तबा वाजे है, ठीक है। अच्छा, इसमें हो रहा है कि सिर्फ खत्म ही नहीं हुआ बल्कि मुकम्मल हुआ है। ये कितने प्यारे अल्फाज है ना, कि मतलब पूरा, यानी कि कंप्लीशन जिसे कहेंगे ना, हर लिहाज से हो गई है। और उसके बाद फिर जरूरत नहीं रही कि कोई नबी आए, ठीक है, क्योंकि फिर उम्मत पे जिम्मेदारी ट्रांसफर हो गई ना। इस्लाम का पूरा कसर ईमान की इस्लाम का पूरा कसर ईमान की बुनियाद पर कायम है, और ईमान चंद ऐसे मावराई हकाइक को मानने का नाम है जिन तक रसाई हवा से जाहिरी के जरिए मुमकिन नहीं, बल्कि जिन तक रसाई किसी दर्जे में और वजदान की सिर्फ अकल और वजदान की कुव्वतों को बरुए कार लाकर हो सकती है। अगर इन उमूर को तीन बड़े बड़े हिस्सों में जमा किया जाए तो वो ईमानियात सुलासा की शक्ल इख्तियार करते हैं।
یعنی ایمان باللہ یا توحید، ایمان بالآخرت یا ایمان بالمیعاد اور ایمان بالرسالت اور نبوت. ٹھیک ہے، پہلا اللہ تعالیٰ پر ایمان، دوسرا آخرت پر ایمان، تیسرا رسول نبی پر ایمان. ان تینوں کے مابین اگر بنظر عائر دیکھا جائے تو بڑا گہرا منطقی ربط پایا جاتا ہے. تفصیلات کو چھوڑ کر اور فلسفیانہ اور متکلمانہ موشگافیوں سے قطع نظر اگر سادہ الفاظ میں سمجھنے کی کوشش کی جائے کہ ایمان کیا ہے، تو سب سے پہلے یہ حقیقت سامنے آتی ہے کہ یہ پوری کائنات، یہ پورا سلسلہ کون و مکان جو تحت نگاہ نہیں سوری جو تا حد نگاہ ہماری نگاہوں کے سامنے پھیلا ہوا ہے، جس کی وسعتوں کا تاحال انسان کو کوئی اندازہ ہی نہیں، یہ نہ ہمیشہ سے ہے نہ ہمیشہ رہے گی. اصطلاحاً ہم یوں کہیں گے کہ یہ حادث ہے اور فانی ہے. البتہ ایک ہستی ہے، ایک ذات ہے جو ہمیشہ سے ہے اور ہمیشہ رہے گی. یہ ہستی بالکل تنہا ہے، اکیلی ہے، لا شریک اور یکتا ہے. اس کی ذات، اس کی صفات، اس کے حقوق و اختیارات سب حد درجہ لا ثانی یعنی کہ یونیک ہے، جن میں کوئی کسی اعتبار سے نہ ساجی ہے نہ شریک ہے. اس ہستی میں تمام محاسن و کمالات بتمام و کمال موجود ہیں. یہ ہستی ہے جسے ہم اللہ کے نام سے جانتے ہیں. یہ ہے اجمالاً ایمان اللہ یا توحید، اجمالاً ایمان اللہ یہ ہے اجمالاً ایمان اللہ یا توحید. اس ہستی نے اس کائنات کو پیدا فرمایا. یہ تخلیق بے مقصد نہیں ہے، بیکار اور عبث نہیں، بلکہ بالحق پرپسفل ہے. اب یہ آیت آ رہی ہے سورہ آل عمران کی. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلی جنوبہم ویتفکرون فی خلق السماوات والارض ربنا ما خلقت هذا باطلا. اچھا میں کہیں کچھ غلط پڑھ جاؤں تو مجھے کریکٹ کر دیے گا. سورہ آل عمران آیت نمبر کیا لکھا ہوا ہے 190. اچھا، یہ تخلیق بالحق ہے اور الی اجل مسمى یعنی ایک وقت معین تک کے لیے ہے. اسی خالق کائنات نے انسان کو تخلیق فرمایا اور انسان اس سلسلے تخلیق کا نقطۂ عروج ہے. سبحان اللہ. اسی خالق کائنات نے انسان کو تخلیق فرمایا اور انسان اس سلسلہ تخلیق کا نقطۂ عروج ہے. اللہ کا کتنا کرم، کتنا فضل ہے ہم سب پر نا. یعنی انسان اشرف المخلوقات اور مسجود ملائک بنا. اس انسان کی ایک زندگی تو وہ ہے جو وہ اس دنیا میں بسر کرتا ہے، اس دنیا میں پیدائش سے لے کر موت تک کا وقفہ. لیکن یہی اس کی کل زندگی نہیں ہے، بلکہ انسانی زندگی ایک نہایت طویل عمل ہے. بقول علامہ اقبال مرحوم، تو اسے پیمانہ امروز و فردا سے نہ ناپ. جاوداں پہ ہم دواں ہر دم جواں ہے زندگی. یہ دنیا کی زندگی تو در حقیقت اس کتاب زندگی کے صرف دیباچے کی حیثیت رکھتی ہے. او گاڈ کیا زبردست جملہ ہے. یہ دنیا کی زندگی تو در حقیقت اس کتاب زندگی کے صرف دیباچے کی حیثیت رکھتی ہے. دیباچے کس کو بولتے ہیں؟ جو کیا ہوتا ہے جو شروع میں ہم نے پڑھا تھا، حوالہ ہاں جو دیا جاتا ہے. پریفیس پریفیس کو اچھا کہتے ہیں پریفیس. صحیح. اور کوئی بتائے گا آسان الفاظوں میں دیباچہ؟ جو شروع میں جو ٹاپکس کا وہ نہیں ہوتا ہے، کیا کہلاتا ہے؟ اسٹارٹنگ میں جو بک کے متعلق لکھا ہوتا ہے اسٹارٹنگ میں. اچھا بک کے متعلق تھوڑا سا انٹروڈکشن دیا ہوتا ہے. چھوٹا سا انٹروڈکشن. ہاں انٹروڈکشن دیتے ہیں نا، پریفیس بتا رہے. جی اور کوئی کچھ کہہ رہے ہیں اس کے علاوہ کوئی؟
क्या था? अच्छा मेरे को सवाल नहीं क्लियर आ रही, चलिए ठीक हो गया, सही है। मेरी आवाज आप लोगों को क्लियर आ रही है? क्योंकि किसी और की आवाज ना ऐसे कुछ कटी कटी आ रही है। आवाज आ रही है बहुत क्लियर। ठीक पीछे है से ठीक कुछ है। आवाज आ रही अब आपको ज्यादा ही क्लियर पढ़ने लगी है माशाल्लाह। अच्छा सेकंड, एक सेकंड, बाकी सब लोग म्यूट कर लें क्योंकि पता नहीं कहाँ से नॉइज है। इसके अब बताएं, अब क्लियर आ रही है? हाँ ठीक हो गया, ठीक हो गया, अब सही है ना। चलें भाई, तो ये दुनिया की जिंदगी तो दर हकीकत इस किताब जिंदगी के सिर्फ दिबाचे की हैसियत रखती है। उसकी असल किताब जिंदगी मौत के बाद खुलेगी। अल्लाहु अकबर। उसकी असल किताब जिंदगी मौत के बाद खुलेगी। उसकी उखरवी जिंदगी ही असल जिंदगी है, जो अबदी है, जो हमेशा की जिंदगी है, जिसमें दवाम है। जैसा कि कुरान मजीद इरशाद फरमाता है, व इन्ना दारल आखिरत लहियल हयावान लौ कानू यालमून। असल जिंदगी का घर तो दार आखिरत है, काश ये लोग जानते। सूरह अनकबूत। इंसानी जिंदगी के इस तवील सफर में मौत सिर्फ एक वक्फा है। इंसानी जिंदगी के इस तवील सफर में मौत सिर्फ एक वक्फा है। अच्छा, मौत को कह रहे हैं कि मौत बस एक वक्फा है। बकौल शायर, मौत एक जिंदगी का वक्फा है, यानी आगे बढ़ेंगे दम लेकर। इस तरह जिंदगानी दो हिस्सों में मुनकसिम हो गई, तो इससे जो दुनियावी जिंदगी का हिस्सा जुदागाना मुतशक्किल हुआ, उसका मकसद है इब्तिला और इम्तिहान। बफजवाए आयत कुरानी अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला। सूरह मुल्क। उसने मौत और हयात का ये सिलसिला इसलिए बनाया कि तुम्हें आजमाए कि तुम में से कौन है अच्छे अमल करने वाला। ठीक है, मौत और हयात का सिलसिला किस लिए बनाया? ताकि अल्लाह ताला हमें आजमाए कि हम में से कौन अच्छे अमल करता है। उसको भी अल्लामा इकबाल ने निहायत सादा अल्फाज में अदा फरमाया। सादा अल्फाज अच्छा, कल जमे हस्ती से तो उभरा है मानंद हबाब, इस जिया खाने में तेरा इम्तिहान है जिंदगी। अल्लाह, इसको आसान अल्फाज क्यों कह रहे हैं डॉक्टर साहब? दोबारा पढ़ दीजिए। कुलजुमे नहीं, कुलजुमे अच्छा, कुलजुमे, सॉरी। कुलजुमे हस्ती से तू उभरा है मानंद हबाब, इस जिया खाने में तेरा इम्तिहान है जिंदगी। कोई एक्सप्लेन कर सकता है तो करिए, अदरवाइज आगे बढ़ते हैं। इस जिंदगी के बाद एक मौत आने वाली है। उस मौत के बाद हशर व नशर है, जजा और सजा के फैसलों का एक दिन है, जिसे कुरान मजीद यौमुद्दीन से ताबीर फरमाता है। ठीक है, कुरान क्या कहता है उसको? यौमुद्दीन। उस दिन तय होगा कि इंसान अपनी हयात दुनियावी में अपनी सगी और जहद के एतबार से नाकाम रहा या कामयाब करार पाया। और उसके बाद जैसा कि एक खुतबा नबवी में अल्फाज वारिद हुए, व इन्नहा लजन्नतुन अबदन औ लनारुन अबदा, और वो जन्नत है हमेशा के लिए या आग है दायमी। फिर उस अबदी जिंदगी में या रौहं व रैहाना या रौहं व या फिर उस अबदी जिंदगी में या रौहं व रैहाना और जन्नता नईम के मजे हैं, और या अल्लाह ताला का अजाब शदीद और उसकी सख्त सजा है। इन तमाम उमूर को मानने का नाम ईमान बिल आखिर है। अगर गौर किया जाए तो ईमान बिल्लाह और ईमान बिल आखिरा या ईमान बिल मियाद, इन दोनों के रब्त से इस्लाम के तसव्वुर जिंदगी का एक खाका मुकम्मल हो जाता है। ये गोया कि मुब्दा व मुआद का आइन है। इसके बगैर इंसान का हाल बेलंगर के जहाज जैसा है, जिसकी कोई सिमत मुतय्यन ना हो और मौजों के रहमो करम पर हो। सुनी हिकायत हस्ती तो दरमियान से सुनी, ना इब्तिदा की खबर है ना इंतहा मालूम।
لیکن اللہ اور آخرت کا یہ علم انسان کی زندگی کی ابتدا اور انتہا کا تعین کرتا ہے۔ انہی دونوں کو سمو دیا گیا ہے قرآن مجید کے ان حد درجہ جامع الفاظ میں، انا للہ و انا الیہ راجعون، ہم اللہ ہی کے ہیں، اسی کے پاس سے آئے ہیں اور اس کی طرف ہمیں لوٹ کر جانا ہے۔ سورہ بقرہ۔ اب یہاں ایک سوال فطری طور پر سامنے آتا ہے، امتحان لیا جاتا ہے کچھ سکھا کر، جانچا اور پرکھا جاتا ہے کچھ دے کر۔ یہ جو امتحان ہے جس سے انسان اس حیات دنیوی میں دوچار ہے، سوال پیدا ہوتا ہے کہ آخر اس کی بنیاد کیا ہے، اس کی اساس کیا ہے، اس کی جانچ اور پرکھ کس اصول پر ہوگی؟ اس سوال کا ایک جواب جو بنیادی ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اس دنیا میں اس ابتلاء و آزمائش کے لیے بھیجا تو غیر مسلح نہیں بھیجا، بہت سی صلاحیتوں اور استعداد سے مسلح کر کے بھیجا ہے۔ او گاڈ، بہت سی صلاحیتوں اور استعداد کیا بولیں گے؟ یہ کس کو بولیں گے؟ یہ جو ہے نا، یہ جو نیچے آیت ہے اس سے اوپر دیکھیے گا۔ ابیلٹی آئی تھنک اس کو ہوتا ہے ایبلٹی، ایبلٹی، یس۔ اچھا، یعنی صلاحیت کئی مترادف ہے ایک طرح سے ہیں۔ جی جی، ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہے۔ بہت سی صلاحیتوں اور استعداد سے مسلح کر کے بھیجا ہے اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو۔ صلاحیت اور چیزیں، ایبلٹی جو ہے نا وہ طاقت کو بھی کہہ سکتے ہیں، جتنی انسان کے اندر ایک کسی کام کو کرنے کے لیے طاقت موجود ہے۔ اچھا، صلاحیت وہ ہے جو قدرتی طور پہ صلاحیت اس کے اندر پائی جاتی ہے۔ جی بیٹا بالکل صحیح کہہ رہی ہیں، ٹیلنٹس الگ ہیں اور پاور الگ ہے نا، دونوں چیزیں ہیں۔ اچھا، زبردست، جزاک اللہ۔ بڑی پیاری آیت ہے سورۃ الدہر کی، انا خلقنا الانسان من نطفۃ امشاج اس کو کیسے پڑھوں؟ امشاج نبتلیہ فجعلناہ نبتلیہ، رائٹ، نبتلیہ فجعلناہ سمیعا بصیرا۔ ہم نے انسان کو ملے جلے نطفے سے پیدا کیا تاکہ اسے آزمائے، اسے جانچے، اسے پرکھے، بس ہم نے اسے سمیع اور بصیر بنایا، اسے سماعت اور بصارت کی استعداد، اچھا، سماعت اور بصارت کی استعداد دے کر دنیا میں بھیجا۔ مزید برآں اس میں تعقل اور فکر کی صلاحیتیں، یہاں پہ ایکسپلین ہو گیا استعداد اور صلاحیتیں، ٹھیک ہے، اس میں تعقل اور فکر کی صلاحیتیں رکھی، اس میں نیکی اور بدی کی تمیز و دیات کی، جیسے کہ فرمایا گیا وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّا، یہ کیا لکھا ہے؟ سوا کیا ہے؟ سواہا، اچھا ٹھیک ہے، وہ وَنَفْسٍ، تا جو ہے بعد میں آنا چاہیے، وہ غلطی سے آئے۔ اچھا پیچھے آ گیا، ٹھیک ہے، صحیح ہو گیا۔ وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا۔ اچھا، یہ آگے سورہ پیچھے ہو شمس کے ہے۔ گیا، اوکے، ٹھیک ہے۔ وَنَفْسٍ وَمَا سَوَّاهَا فَأَلْهَمَهَا فُجُورَهَا وَتَقْوَاهَا، صحیح ہو گیا۔ فَأَلْهَمَهَا، صحیح، ٹھیک ہے، صحیح ہے، فَأَلْهَمَهَا۔ اور قسم ہے نفس انسانی کی اور جو اسے بنایا اور سنوارا، اچھا، اور قسم ہے نفس انسانی کی اور جو اسے بنایا اور سنوارا اور اس کی نوک پلک درست کی، اور اس میں نیکی اور بدی، خیر اور شر کا علم الہامی طور پر ودیعت کر دیا۔ اس سے بھی آگے بڑھ کر مزید غور کیا، جی کوئی کچھ کہہ رہا ہے؟ اس سے بھی آگے بڑھ کر مزید غور کیا جائے تو معلوم ہوتا ہے کہ قلب انسانی میں اللہ تعالیٰ نے اپنی محبت کی ایک دھیمی سی آنچ بھی رکھ دی ہے۔ زبردست لکھا ہے کہ اس سے بھی آگے بڑھ کر مزید غور کیا جائے تو معلوم ہوتا ہے کہ قلب انسانی میں، یعنی ہمارے دلوں میں، اللہ تعالیٰ نے اپنی محبت کی ایک دھیمی سی آنچ بھی رکھ دی ہے۔ ان تمام چیزوں سے مسلح ہو کر انسان اس دنیا میں آیا ہے، لہٰذا اس کی اخروی باز پرس اور اس کا جو حساب کتاب ہوگا آخرت میں، اس کی بنیادی اساس تو یہی ہے، گویا کہ ہر انسان
مسئول ہے. مسئول. گویا کہ ہر انسان مسئول ہے، ذمہ دار ہے، جواب دہ ہے، رسپانسبل ہے، اکاؤنٹیبل ہے اللہ کے سامنے. خواہ کوئی نبی آئے ہوتے یا نہ آئے ہوتے. دیکھیں اللہ تعالیٰ کے سامنے سب جواب دہ ہیں، خواہ کوئی نبی آئے ہوتے یا نہ آئے ہوتے، خواہ کوئی کتاب نازل ہوتی یا نازل نہ ہوتی. ان فطری استعدادات کی بنیاد پر جو انسان کے اندر ودیت شدہ ہیں، ہر انسان مکلف ہے، مسئول ہے، ذمہ دار ہے، جواب دہ ہے. لیکن اس پر رحمت خداوندی کا ایک تقاضا اور ہوا. انسان کے اس امتحان میں مزید آسانی پیدا کرنے کے لیے اللہ نے انزال وحی، انزال کتب، بعثت انبیاء اور ارسال رسل کا سلسلہ جاری فرمایا. ٹھیک ہے، کس چیز کا؟ ہماری مزید آسانی کے لیے، کہ مطلب یہ اگر نہ بھی ہوتا تب بھی ہم ذمہ دار ہوتے، لیکن ہماری مزید آسانی کے لیے اللہ تعالیٰ نے ہم پر رحم کیا. اور کیا کیا؟ انزال وحی، انزال کتب یعنی وحی نازل فرمائی، کتابیں نازل فرمائی، انبیاء کو بھیجا اور رسولوں کو بھیجا. ٹھیک ہے، یہ سلسلہ جاری فرمایا جو انسان کی اپنی بنیادی استعدادات کے لیے وہ سامان لے کر آئے جن سے ان کو جلا ہو، ذہول و غفلت کے پردے اٹھ جائیں، اگر آئینہ قلب پر کوئی زنگ آ گیا ہے تو دور ہو جائے. یہ گویا اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کی مزید رحمت ہے، مزید فضل و کرم ہے. الحمدللہ. گویا نبوت اس پہلو سے رحمت ہے، اور یہی وہ نقطہ ہے جو سمجھ لینا چاہیے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ میں یہ رحمت بے پناہ وسعت پذیر ہو گئی ہے. اس نے تمام جہانوں کا احاطہ کر لیا ہے. نبوت اصلاً رحمت ہے، لیکن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رحمت للعالمین بنا کر بھیجے گئے. ٹھیک ہے، یہاں سے انشاءاللہ پھر ہم لوگ سیشن کا ٹائم اینڈ ہو گیا ہے، تو کل کنٹینیو کرتے ہیں. بہت شکریہ آپ سب کے سیشن میں آنے کا. جزاکم اللہ خیرا کثیرا. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ.